अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज इस्लामाबाद में जी अपोजिशन के इत्तेहाद की कॉन्फ्रेंस हुई जिससे बड़ी तगड़ी तकरीरें की गई। ऐसी ऐसी तकरीरें कि जिसे पाकिस्तानी मीडिया ने वैसे भी इस कॉन्फ्रेंस को नहीं दिखाना था, लेकिन इन तकरीरों को तो बिल्कुल ही नशर ना किया जाता। वकला भी शरीक हुए, सहाफी भी शरीक हुए। आबद जुबैरी की जानिब से भी गुफ्तगू की गई और उन्होंने कहा कि हमसे ये शिकवा किया जाता है कि वकला खड़े नहीं होते, वकला तो नहीं निकलते। तो उन्होंने कहा हम तो निकल चुके हैं, हम तो खड़े ही हैं। आप लोग जो घरों के अंदर बैठे हुए हैं वो कब निकलेंगे। इसी तरह फैसल सदीकी साहब ने भी शिरकत की, महमूद खान अचकजई और बेशुमार खताब हुए। डॉक्टर फहमीदा मिर्जा सबक स्पीकर जीडीए की रहनुमा, उन्होंने भी शिरकत की और उन्होंने कहा कि खुशी होती मुझे खुशी होती जो हमें लेक्चर दिया करते थे जमहूरियत का। हमें खुशी होती कि वो लोग जो हमें सबक सिखाते थे, जमहूरियत इसको कहते हैं, आइन इसको कहते हैं, हक इसको कहते हैं, तो रजा रुबानी जैसे लोग भी होते। हमें जमहूरियत का सबक पढ़ाने वाले किधर है? क्या हुकूमती अरकान ने आइन के तहफ्फुज का हल्फ नहीं उठाया हुआ? तो कहां मार गए वो लोग? कहां मार गए वो सुर्खे, वो सो कॉल्ड अपने आप को जमहूरियत का चैंपियन कहने वाले? कोई नजर नहीं आता। उन्होंने कहा बातें ही सारे करते हैं, बाकी सारे ही, यानी जिसको जो मौका मिले वो उस मौके से फायदा उठाता है। तो आज कोई भी नजर नहीं आता। बहरहाल अब इस कॉन्फ्रेंस से बड़ा सरप्राइज क्या है? तकरीरें तो सारी अच्छी हुई, तगड़ी हुई और बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस कल भी जारी रहेगी। शाहिद खकान अब्बासी से आज रिपोर्टर्स ने सवाल पूछा कि क्या मारंग बलोचिस्तान की एक बड़ा नाम, एक बड़ी आवाज बलोचिस्तान की, और फिर खैबर पख्तूनख्वा से मंजूर पश्तीन पीटीएम के सरबराह, वो भी बड़ी तगड़ी आवाज, तो क्या वो लोग भी आएंगे? उनको भी आपने दावत दी है? तो शाहिद खकान अब्बासी ने कहा नहीं, उन दोनों को हमने दावत नहीं दी। लेकिन उसके बाद अखवनजादा हुसैन अहमद जो कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तर्जमान हैं, उनसे जब यह सवाल पूछा गया तो उन्होंने बताया जी, उन्होंने कहा कि मारंग बलोच के साथ भी राब्ता हो गया है, मंजूर पश्तीन के साथ भी राब्ता हो गया है, और उन्होंने यकीन दहानी करवाई है कि कल की कॉन्फ्रेंस के अंदर वो शिरकत करेंगे। अब इस ऐलान के बाद मुझे नहीं लगता जाती तौर पे कि कल कॉन्फ्रेंस होने दी जाए। आज जो कुछ हुआ यही बहुत है, यही पता नहीं कैसे बर्दाश्त कर लिया गया है। लेकिन जब डॉक्टर मारंग बलोच आएगी, जब मंजूर पश्तीन आएंगे, तो फिर जाहिर है सूरत हाल किसी और तरफ जाएगी। जेन्युइन आवाजें जो बड़े अरसे से उठ रही हैं, तो वो तो बर्दाश्त नहीं होती। तो मुझे नहीं लगता कि इस बड़े ऐलान के बाद, इस बड़े सरप्राइज के बाद अब कल कॉन्फ्रेंस जारी रह सकेगी। दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान आज नजर नहीं आए। यानी मौलाना फजल रहमान अगर होते तो एक और इंपैक्ट पड़ जाना था ना। देखिए, सुक्की तकरीरें, आप तकरीरें जितनी तकरीर करने, वैसे इस मुल्क के अंदर बोलना भी आसान काम नहीं है। इस मुल्क, वो कहते हैं ना कि बोलना कौन सा मुश्किल काम है, इस मुल्क के अंदर अब आवाज उठाना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है, बहुत बड़ी कुर्बानी है। तो मौलाना फजल रहमान होते तो इसके अंदर वजन में इजाफा हो जाता। लेकिन मौलाना फजल रहमान अभी तक इस इत्तेहाद का हिस्सा बनने से लड़खड़ा रहे हैं, और जो ग्रैंड अपोजिशन अलायंस का इत्तेहाद का ख्वाब है वो ताहाल अधूरा ही है, क्योंकि मौलाना फजल रहमान ग्रैंड अपोजिशन अलायंस में बाज़ाब्ता शमूलियत से उन्होंने इनकार कर दिया है। जरा ये दावा कर रहे हैं, और मौलाना फजल रहमान के पीटीआई के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात अभी तक बरकरार हैं। और JUIFA के जो कामरान मुर्तज़ा साहब हैं, उन्होंने सोशल मीडिया पे कुछ ट्वीट्स किए हैं ट्विटर पर, और उन्होंने कहा है कि हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ात असद कैसर को बताए थे और उनके जरिए उन्होंने खान तक पहुंचाने थे। तो जब तक वो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं होते, हमें कुछ गारंटीज नहीं मिल जाती, तब तक चीजें जो है ना वो इत्तेहाद की तरफ नहीं जा सकती। अब इस हवाले से नईम अशरफ भट्ट ARY से वाबस्ता बड़े तगड़े रिपोर्टर हैं, वो कहते हैं कि इमरान खान की वज़ीर आला KPK के साथ ताउन की हदायत इमरान खान ने PTI रहनुमाओं से गुज़श्ता 3 मुलाकातों में CM का साथ देने का कहा कि उस पर एतमाद करें। चंद रोज कबल इमरान खान ने CM को जारहाना पॉलिसी जारी रखने का कहा था। JUI से इत्तेहाद पर इमरान खान ने अभी तक पॉलिसी वाज़ा नहीं की।
بشرا بی دیگر جو پی ٹی آئی کے رہنما ہے وہ اب بھی علی امین گنڈاپور کی مخالفت کر رہے ہیں. یعنی خان نے گنڈاپور کا ساتھ دینے کا کہا ہے, گنڈاپور پر اعتماد کیا ہے, لیکن بشرا بی کے تحفظات ہیں اور کچھ دیگر رہنماؤں کے تحفظات ہیں. اور جے یو آئی کے حوالے سے خان نے ابھی تک واضح پالیسی پیش نہیں کی. اس کی بڑی وجہ یہ بھی ہے کیونکہ ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی. اب اسد کیسر ملیں, ملاقات ہو, وہ خان کو بریف کریں اور خان کو سنیں, خان کو بتائیں, تب چیزیں واضح ہونا. کیونکہ اطلاعات یہ ہیں, مختلف مطالبات سوشل میڈیا پر بھی چلے کہ مولانا فضل الرحمان یہ مانگ رہے ہیں, یہ مانگ رہے ہیں. ایک تو مولانا فضل الرحمان اگرچہ کہتے ہیں کہ جی اس طرح کی کوئی بات نہیں, لیکن وہ اپوزیشن الائنس کی سربراہی مانگ رہے ہیں. اب سربراہی دینا بھی کوئی بڑی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے آپ بن جائے سربراہ, ویسے بھی بڑے ہیں, لیکن اصل بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان مانگ رہے ہیں کہ اگر ہم کامیاب ہو جاتے ہیں تو خیبر پختونخوا کے اندر مستقبل موجودہ حکومت میں نہیں, حکومت میں وہ حصہ نہیں مانگ رہے, اگرچہ خبر چلی تھی کہ فنڈز وغیرہ مانگ رہے ہیں یا دیگر چیزیں. مولانا کہتے ہیں کہ اگلی جو الیکشن ہو ہم مل کر الیکشن لڑیں, سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں, اور اگر ہو سکے تو ہم ایک ہی سمبل سے الیکشن بھی لڑیں. اب مولانا کو پتہ ہے کہ وہ کے پی کے اندر جو پی ٹی آئی سپیس لے چکی ہے, تو مولانا فضل الرحمان وہاں پہ جگہ نہیں بنا پا رہے. باقی پنجاب کے اندر تو مولانا کا ووٹ ہی کوئی نہیں ہے. مولانا کی سپیس کیا ہے, مین بیٹل گراؤنڈ کیا ہے, کے پی کے بلوچستان کے کچھ حصے. تو بلوچستان میں اسٹیبلشمنٹ بھاری ہے, کے پی کے اندر پی ٹی آئی بھاری ہے. تو یہ وہ چیزیں کچھ ایسی مانگ رہے ہیں جو کم از کم اسد کیسر نہیں مولانا کو دے سکتے, وہ خان ہی دے سکتا ہے, اور خان سے ملاقات نہیں ہو رہی. تو اس وجہ سے بھی چیزیں جو ہیں وہ گڈمڈ ہے. اور لیکن مولانا فضل الرحمان نے یہ فیصلہ کیا کہ غفور حیدری صاحب کی سربراہی میں وہ جو بی ٹیم آپ کہہ لیں, وہ وفد اس کانفرنس کے اندر شرکت کرے گا, مولانا شرکت نہیں کریں گے. دوسری طرف آج جو اشتہار چھپا پوری دنیا, ایون سابق سینیٹر فرت اللہ بابر نے بھی اس پہ آواز اٹھائی, پیپلز پارٹی والے اور دیگر لوگ بھی. دیکھو 60 صفحات اور 30 صفحات کے اخبارات, مریم نواز کی کوئی 120 سے زائد تصویریں آج چھپی ہیں, اور پوری حکومت کے, اور سارے کے سارے اس کے اندر کارنامے وہ لکھے ہوتے, یہ کارنامہ, یہ افتتاح جو پی ٹی آئی نے کیے تھے 2019 میں, 2021 میں, 2020 میں, انہیں کے نام تبدیل کر کے کچھ کے نام بھی تبدیل نہیں کیے گئے, اور بتایا گیا بی بی نے یہ بھی کارنامہ کر دیا. 756 سال کی تاریخ میں وہ کہتے ہیں پنجاب کی پہلی بی بی مریم نواز آئی ہیں, پہلی خاتون وزیر اعلیٰ کا جنہیں اعزاز ہے, جنہوں نے اتنے زیادہ منصوبوں کا فیتا کاٹ دیا, افتتاح کر دیا. اس پر ملک احمد بچر نے آج پریس کانفرنس کی ہے. وہ کہتے ہیں 60 صفحات پر مشتمل تمام اخبارات میں مریم نواز کی ذاتی تشہیر عدالت جانے کا فیصلہ, کہتے ہیں کہ کیا یہ 2018 میں سپریم کورٹ کے از خود نوٹس کے مطابق کوئی سیاسی جماعت تشہیر کے لیے سرکاری پیسہ استعمال کر سکتی ہے, کہ سپریم کورٹ کے اس پہ فیصلہ ہے اور انہوں نے اربوں روپے لگا دیے ذاتی تشہیر پہ. اس پر وہ کہتے ہیں کہ ہم عدالت جانے جا رہے ہیں, اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ہم وائٹ پیپر جاری کرنے جا رہے ہیں. جعلی فارم 47 حکومت کی 1 سالہ کرپشن پر تحریک انصاف اگلے ہفتے وائٹ پیپر جاری کرنے جا رہی ہے, اور کہتے ہیں آئے روز عوام کے پیسوں سے اخبارات میں چچا بھتیجی کی تصویریں لگوائی جا رہی ہیں, تو لہٰذا اس پر ہم وائٹ پیپر جاری کرنے جا رہے ہیں. دوسری طرف جی سپریم کورٹ ردیہ کو فتح کاری لیا گیا ہے. آج وہ جو رسمی کاروائی ہوئی پاکستان بار کی, اور احسن بھون صاحب کے حوالے سے تو پہلے سے خبریں چل چکی تھی کہ وہ نئے ممبر ہوں گے. جب اختر حسین نے استعفیٰ دیا تو آج وہ بن گئے. دوسری طرف اب تقریباً وہ جسٹس منصور کے زیادہ تر ججز تو توڑ لیے گئے نا اس گروپ کے, وہ جنہوں نے مخصوص سیٹوں کے حوالے سے فیصلہ دیا تھا. آج چھپ چھپا کے خبر یہ ہے اٹرنی جنرل منصور عثمان عوان صاحب کی جسٹس عرفان سعادت کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے. جس عرفان سعادت جسٹس منصور گروپ کے آپ جو سمجھ لیں جج ہیں, جنہوں نے مخصوص سیٹوں والا فیصلہ بھی دیا تھا اور کہا تھا یہ سیٹیں پی ٹی آئی کو ملنی چاہیے. تو لہٰذا وہ جسٹس محمد علی مظہر صاحب ہیں, حالانکہ انہوں نے بھی فیصلہ 8 ججز کا فیصلہ کے اندر وہ شامل تھے کہ پی ٹی آئی کو سیٹیں بنتی ہیں, لیکن اب جیسے انہیں لگا کہ قاضی چلا گیا ہے, ہمیں کیا ملنا ہے جی منصور علی شاہ سے, وہ سپر سیڈ سائڈ لائن ہوگی, وہ ہمیں کچھ نہیں دے سکتی. پہلے تو انہیں نظر آ رہا تھا نا کہ اگلا چیف جسٹس ہے اس کے ساتھ بنا کے رکھنی چاہیے, تو فوری طور پر پلٹا مار گئے جیسے محمد علی مظہر صاحب, وہ تو پہلے ہی انہوں نے قبلہ تبدیل کر لیا. اب یہ جیسے عرفان سعادت صاحب تھے, تو ان سے بھی اب چھپ چھپا کے ملاقاتیں ہو رہی ہیں کہ کسی طریقے سے جو آوازیں بچی ہوئی ہیں سپریم کورٹ کے اندر ان کو بھی فتح کر لیا جائے. پاکستان زندہ باد.